مجلس اتحاد المسلمين، مجلس اتحاد المسلمين، مجلس اتحاد المسلمين، أسد الدين أويسي، أسد الدين أويسي. مجلس اتحاد المسلمین کے 28 امیدوار بنگلورو میونسپل کارپوریشن کے انتخابات میں حصہ لیں گے۔ مجلس نے 28 امیدواروں میں سے 3 دلت امیدواروں کو بھی ٹکٹ دیا ہے۔ مجلس کے ٹکٹ پر 5 مسلم خواتین بھی حصہ لے رہی ہیں۔ بنگلورو میونسپل کارپوریشن میں جملہ 198 وارڈز ہیں، جن میں سے 91 وارڈز کو ریزرو، ایس سی، ایس ٹی اور بی سی کے لیے محفوظ کر دیا گیا ہے، جبکہ 67 وارڈز خواتین کے لیے ریزرو ہیں۔ بنگلورو میونسپل کارپوریشن کے لیے 22 اگست کو ووٹ ڈالے جائیں گے۔ مجلس اتحاد المسلمین، مجلس اتحاد المسلمین، مجلس اتحاد المسلمین، اسد الدین اویسی، مجلس اتحاد المسلمین، مجلس اتحاد المسلمین۔ بنگلورو میونسپل کارپوریشن کے لیے 22 اگست کو ووٹ ڈالے جائیں گے۔ بنگلورو میں مجلس کے امیدواروں کی انتخابی مہم زور و شور سے جاری ہے۔ لوگوں میں مجلسی قائدین اسد الدین اویسی اور اکبر الدین اویسی کو لے کر کافی جوش و خروش پایا جا رہا ہے۔ تو کیسا کتنا محنت کرے اور مجلس کو کیسا لانا اب ہمارے ہاتھ میں ہے، اور الحمدللہ اگر کوئی جان مال سب لگا رہا ہے ہمارے صدر صاحب کے، ہمارے حبیب ملت جناب اکبر الدین اویسی صاحب کے قدم ان محلوں پر گلیوں پر آگے تو انشاءاللہ سامنے والا ندی بہن دے، لیکن یہ مبارک قدم جو ہے پڑیں گے تو انشاءاللہ زیادہ سے زیادہ کامیابی ملیں گی انشاءاللہ۔ آپ لوگوں سے بھی گزارش ہے کہ اپنا قیمتی وقت جان مال لگا کر اپنے ساتھیوں کو بلا کر زیادہ سے زیادہ محنت کر کر زیادہ سے زیادہ یہ 40% پر 5% ووٹ ہوئے میرے ایریا میں۔ مجلس اتحاد المسلمین، مجلس اتحاد المسلمین، مجلس اتحاد المسلمین، اسد الدین اویسی، اسد الدین اویسی۔ ब्यूरो रिपोर्ट, हैदराबाद न्यूज़ उर्दू .com।